नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। इस वक्त जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि टिड्डियों का अज़ाब है और ये काफ़ी तादाद में मुल्क हिंदुस्तान में आ चुके हैं। तो हम आप लोगों को बता दें कि अब से पहले भी टिड्डियों का अज़ाब आया है, किस किस तरह से आया है और किस किस शक्ल में आया है और कितनी कितनी मरतबा आया है, ये सब आज आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ ही साथ कुरान के हवाले से बताएंगे आप लोगों को कि यह अज़ाब कितनी मरतबा आया है और किस किस तरह से आया और कितने लोग इसमें गर्क हुए। जी हाँ मेरे दोस्तों और साथियों, यकीनन आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। इस वक्त आप लोगों को बता दें कि टिड्डियों का काफ़ी तादाद में अज़ाब की शक्ल में मौजूद है। आप लोगों ने देखा है कि इनका एक पूरा सैलाब सा उमड़ चुका है, जो कि कसीर तादाद में मुल्क हिंदुस्तान का रुख कर चुके हैं। जैसा कि आप लोगों को बता दें कि ये जिस सिमत जाते हैं, जिस जंगल में चले जाते हैं, जहाँ चले जाते हैं, वहाँ सारी की सारी फसल तबाह और बर्बाद कर देते हैं। इनके तादाद की बात की जाए तो इनकी तादाद अनगिनत है और ये इतनी तादाद में है कि इसका अंदाज़ा भी नहीं लगाया जा सकता। अगर पेड़ पौधों की बात की जाए तो ये ज़रा सी देर में बड़े से बड़े पौधे को, बड़े से बड़े दरख्त को आसानी के साथ ढांप लेते हैं। यहाँ तक कि उस पर जो भी फसल होती है ये उसको ज़रा सी देर में चट कर जाते हैं। मेरे दोस्तों और साथियों, इनकी तादाद इतनी ज़्यादा है कि उसको काउंट करना या उसका अंदाज़ा लगाना भी बेहद ही ज़्यादा मुश्किल काम है। लेकिन अब से पहले भी लोगों पर अज़ाब आए थे, लोगों पर काफ़ी ज़्यादा अज़ाब आए थे। वो हम बताएंगे आपको कि किस किस शक्ल में अज़ाब आए थे। जी हाँ मेरे दोस्तों और साथियों, फ़िरऔनियों पर अब से पहले भी 5 मरतबा अज़ाब आए थे। लेकिन यहाँ पर एक बात याद रहे कि उम्मत मुहम्मदिया में किसी भी शख्स पर कोई भी अज़ाब नहीं आएगा। लेकिन सिर्फ इन टिड्डियों को देखकर लोगों को वो ज़माने याद आ गए, वो वाक़यात याद आ गए जो कि आज भी कुरान में और किताबों में मौजूद हैं, जिसमें कि बताया गया है कि लोग काफ़ी तादाद में उसमें हलाक हुए थे। तो दोस्तों और साथियों, सबसे पहला अज़ाब तूफ़ान का आया। जब जुल्म ज़्यादा हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौनी लोग जो है सताने लगे, परेशान करने लगे, तो तूफ़ान का अज़ाब आया, जिसमें कि काफ़ी तादाद में लोग डूब करके मर गए और उसमें काफ़ी लोग बचे। लेकिन फिर उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से तौबा वगैरह की, दुआ की। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, तो उसके बाद वो तूफ़ान का अज़ाब रुक गया। इस तरह से वो फ़िरौनी लोग मान गए। लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर उन फ़िरौनी लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को परेशान करना शुरू कर दिया, नाफरमानियाँ शुरू कर दी और कुफ्र जैसे काम करने लगे। फिर उस दूसरी मरतबा जो है टिड्डी का अज़ाब आया उन लोगों पर। टिड्डी का अज़ाब आने के बाद भी ये कंडीशन रही कि काफ़ी तादाद में लोग मारे गए और ये लोग उसमें काफ़ी ज़्यादा परेशान रहे। और इस वक्त भी यही है, हमने आप लोगों को बताया कि टिड्डियों का मसला चल रहा है। उसी को लेकर के हम ये वाक़यात आप लोगों के लिए लेकर के आए थे। फिर यही कंडीशन थी। फिर ये लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और रोए, गिड़गिड़ाए कि हम तौबा करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, तमामी तरह की बात। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने टिड्डी का अज़ाब भी टाल दिया। इस तरह से ये अज़ाब 2 मरतबा आए। फिर तीसरी मरतबा जो है अज़ाब आए थे मेंढक का अज़ाब। बताया जाता है कि जब तीसरी मरतबा फ़िरौनियों पर मेंढक का अज़ाब आया तो मसला ये था कि हर कहीं मेंढक नज़र आने लगे इन लोगों को, खाने पीने की चीज़ों में। यहाँ तक कि बताते हैं कि जब मुंह खोलते थे तो इनके मुंह में भी वो पहुँच जाते थे। इस चीज़ को लेकर के भी ये काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए, क्योंकि जब जुल्म हद से बढ़ते हैं और कुफ्र हद से बढ़ता है तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अज़ाब लोगों पर आता है। ऐसा ही हुआ। फिर इन्होंने तौबा की। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से मेंढक का अज़ाब को भी टाल दिया गया। इस तरह से वो लोग फिर सही तरह से रहने लगे और फितरत के हिसाब से वो लोग नहीं माने। फिर चौथी मरतबा घुन का अज़ाब आया, जिसमें कि बताया गया कि इन लोगों की जो भी फसलें थी, जो भी अनाज वगैरह थे, वो सब घुन की शक्ल में जो था उन्होंने सब चट कर लिया। फिर ये लोग परेशान हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुँच कर के रोने लगे, गिड़गिड़ाने लगे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की
اور وہ گھن کا عذاب بھی چلا گیا۔ لیکن چوتھا عذاب جو تھا خون کا عذاب، جو کہ ہم آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بتا رہے ہیں۔ خون کا عذاب تھا، پتہ چلا کہ جب ان لوگوں نے ظلم زیادہ کیے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان لوگوں نے ستانا شروع کر دیا تو خون کا عذاب آیا۔ یعنی جب یہ کوئی بھی چیز کھانا وغیرہ کھاتے تھے تو وہ خون کی شکل اختیار کر لیا کرتا تھا۔ یہ لوگ پانی پیتے تو وہ بھی خون کی شکل اختیار کر لیا کرتا تھا، یہاں تک کہ یہ لوگ کافی زیادہ پریشان ہو گئے، حیران ہو گئے کہ اب کیا کیا جائے۔ پھر اس کے بعد میں انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچے اور ان لوگوں نے کچھ چالیں بھی وہاں پر چلی تھی کہ ہم جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو اور لوگ ہیں، ان کے قبیلے کے لوگ ہیں، کیوں نہ ہم ان کے ساتھ کھانا کھائیں گے، کیونکہ ان کے کھانے میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اللہ کا عذاب ہی ہوتا ہے۔ جب وہ لوگ کھانا کھاتے تھے تو وہ کھانا تھا، لیکن جب یہ لوگ اس کھانے کو کھایا کرتے تھے تو وہ خون بن جایا کرتا تھا، یہاں تک کہ جب پانی وغیرہ پیتے تو خون بن جاتا۔ تو یہ بھی اللہ رب العزت کا عذاب ان لوگوں پر آیا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ نوبت یہاں تک آ گئی تھی کہ ان لوگوں نے گھاس پھوس کھانا شروع کر دیا، لیکن اللہ کی مرضی پھر وہ بھی خون کی شکل اختیار کر لیتا تھا۔ تو اس طرح سے فرعونیوں پر اللہ کا عذاب آتا رہا۔ پھر 5ویں مرتبہ جو ہے یہ فرعونیوں کا عذاب جب آیا تو یہ سارے لوگ دریائے نیل میں ڈوب کر کے غرق ہو گئے۔ وہ تفصیل سے ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے، یہ میں نے ابھی آپ کو صرف شارٹ میں سمجھایا تھا۔ اگر آپ لوگ اس کو تفصیل سے جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر بنے رہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم آپ کے لیے تفصیل سے بھی وہ ویڈیو لے کر کے آئیں گے۔ لیکن جو ہم بتا رہے تھے آپ لوگوں کو کہ ٹڈیوں کے بارے میں، کہ ٹڈیوں کا عذاب بھی اس وقت آیا تھا، لیکن اس وقت جب ٹڈیاں کافی تعداد میں ہیں، لوگوں کو ٹڈیاں طرح طرح سے نقصانات پہنچا رہی ہیں، تمام ہی طرح کی فصل وغیرہ جو ہے ذرا سی دیر میں تباہ اور برباد ہو جاتی ہے۔ بات کی جائے نقصان کی تو لاکھوں کروڑوں روپے کے لوگوں کے نقصان ہیں، اور جگہ جگہ اسٹیٹس میں جو ہے لوگ اس چیز کو لے کر کے وہاں دوا وغیرہ کے بھی اسپرے کرا رہے ہیں، جس سے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ٹڈیوں کا عذاب ہے، جو ٹڈیاں ہیں وہ وہاں سے ختم ہو جائیں گی۔ لیکن ہم نے آپ کو بتایا کہ جب ظلم زیادہ بڑھ جاتا ہے، حد سے زیادہ ہو جاتا ہے، تو اللہ رب العزت کا عذاب آتا ہے میرے دوستوں ساتھیوں۔ لیکن اس وقت بھی اگر بات کی جائے تو کنڈیشن کافی حد تک ایسی ہے، لیکن یہ بات بھی ہے کہ جو لوگ امت محمدیہ میں ہیں ان لوگوں پر عذاب نہیں آئے گا۔ دوسری طرف ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ لاک ڈاؤن میں جس طرح سے لوگوں کو طرح طرح کی پریشانیاں ہو رہی ہیں، طرح طرح کے لوگوں کو پریشانیوں میں گرفتار ہیں کہ کبھی کوئی بات، کبھی لاک ڈاؤن کو لے کر کے مسجدیں بند، کبھی کچھ، ایسے میں بھی کافی حد تک بھی لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جیسے کہ ہم نے دیکھا، آپ لوگوں نے بھی دیکھا کہ آندھیاں آ رہی ہیں، طوفان آ رہے ہیں، یہ سب بھی اللہ رب العزت کی ناراضگی ہے کہیں نہ کہیں، کیونکہ ہم لوگ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ان تمام ہی چیزوں سے دور ہو گئے ہیں۔ تو اس کو دیکھ کر کے بھی اگر بات کی جائے تو یہ سب اللہ رب العزت سے، یعنی جو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ان چیزوں سے لوگوں نے جو دوریاں اختیار کر لی ہیں، ان چیزوں سے دوری کر لی ہیں اپنے آپ کو۔ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم کو نماز پڑھنی ہے، ہم کو روزہ رکھنا ہے، ہم کو حج کرنا ہے، ہم کو زکوٰۃ دینی ہے۔ تو کہیں نہ کہیں اس چیز کو لے کر کے اللہ رب العزت کی ناراضگی ہے۔ تو ہمیں آپ کو تمام ہی لوگوں کو چاہیے کہ اللہ رب العزت سے دعا کریں، یقیناً اللہ رب العزت ہماری، آپ کے تمام ہی لوگوں کی ہر خطاؤں کو معاف فرمانے والا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی بھی گناہ کی ہم جب توبہ کریں مولا تعالیٰ سے تو ہمیں چاہیے کہ ہم وہ گناہ دوبارہ سے نہ کریں۔ اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں اس طرح کی ویڈیو اور ہمارے چینل پر دیکھنے تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کو وہ بھی ویڈیو انشاءاللہ ایک آدھ دن کے اندر ضرور آپ لوگوں تک پہنچاؤں گا۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ ہمارے اس پیارے سے چینل جس کا نام ہے رضا ورلڈ، اس کو بھی سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر لیں، جس سے کہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ لوگوں تک آسانی کے ساتھ پہنچتی رہے۔ تو میرے دوستوں اور ساتھیوں، اگر ٹڈیوں سے بچنے کے لیے آپ بھی چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور سنیں اور آپ بھی دیکھیں کہ کس طرح سے فرعونیوں پر اللہ رب العزت کا عذاب آیا تھا، کیونکہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طرح طرح سے پریشان کرنا شروع کیا، اور کفر یعنی کافی کفریہ کام بھی ان لوگوں نے کیے، اور ظلم کافی زیادہ جب ہو گیا تو ان لوگوں پر یہ عذاب آیا تھا۔ تو میرے دوستوں اور ساتھیوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر لیں، جس سے کہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ ہم طرح طرح کی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لاتے رہتے ہیں، تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ ہمارے چینل کو وزٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد رکھیں۔